یا ابا عبد اللہ السلام علیک، یا ابا عبد اللہ السلام علیک، یا ابا عبد اللہ، یا ابا عبد اللہ آزاد آزاد. مما ہم چمک رہے ہیں. جی بالکل، کیونکہ ہم مجلس عزا میں جا رہے ہیں، اور جب ہم فرش عزا پہ جائیں گے پھر آپ امام حسین کے معجزات دیکھو گے. تو پھر چلیں چلیں. السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين. السلام على الحسين وعلى علي ابن. ہم کہاں ہیں مما؟ ابھی تو ہم مجلس میں تھے. ہم ابھی بھی وہی ہیں، بس جس فرش عزا پہ ذکر امام حسین کیا جائے وہ فرش عزا روضہ امام حسین میں تبدیل ہو جاتی ہے. سبحان اللہ، ہم کتنے خوش نصیب ہیں مما. چلے زیارت کرتے ہیں. وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين وعلى اصحاب الحسين.